इत्थे हकीम भी डाकू बन गए, उच्ची बोलो डॉक्टर भी डाकू बन गए। सिर्फ रिश्वत लैके वो जेड़ी ट्यूब या जेड़ी गोली 10 रुपए की है तो शिफा भी जिहदे च अल्लाह ने ज़्यादा रखी है ना, वो नहीं लिख के देगा। जिधरों एसी आया, जिधरों गड्डी आई है, जिधरों पैसा लगा, उन्हों की 300 की गोली लिख के देगा, तो अपनी कमीशन रखेगा। ये डॉक्टर नहीं, डाकू ने तो कायनात के बदतरीन लोग ने जेड़े अपने मनसब के नाल ना इंसाफी करते हैं। जितों तक यूट्यूब के जरिए मेरा पैगाम जाए, जज का शुक्र है वे कुर्सी ते बह के इंसाफ करे, पुलिस अफसर का शुक्र है वे इंसाफ करे, तफ्तीशी का शुक्र है वे इंसाफ करे, मौलवी का शुक्र है वे मैंबर ते चढ़ के भोंगियां ना मारे, मैंबर ते चढ़ के इंडिया के गाने ना सुनाए, मैंबर ते चढ़ के जुगता ना सुनाए, मैंबर ते चढ़ के शिरक ना फैलाए, मैंबर ते चढ़ के बिदत ना फैलाए, मैंबर ते चढ़ के अल्लाह ते ओदे रसूल दी गल करे। अल्लाह दी कसम इहदे नालों बड़ा शुक्रगुजार आलम हो ही कोई नहीं सकता। असी समझिया शुक्रगुजारी सिर्फ अलहमदुलिल्लाह का ना है। इधर वेखो मुँह भर के कह दियो भाजी की हाल है, शेख साहब की हाल है, अलहमदुलिल्लाह। जे तेरे को तन्हाई दे सजदे नहीं दे तेरी कोई अलहमदुलिल्लाह नहीं। जे तू वड्डियां दा हया नहीं ना कीता, बेइज्जत कीता ही ना वड्डियां नू, बेटा तेरा कोई अलहमदुलिल्लाह नहीं। जेड़ी रब ने तेनू खास सलाहियत दिती है, इस सलाहियत नू लैके, इख्तियार नू लैके अगर तू इंसाफ नहीं कीता, तू कल क़यामत वाले दिन नशुक्रियां दी सफ चो उठाया जाएगा। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। माशाअल्लाह साढ़े मेहमान फजीलत शेख खतीब इस्लाम, खतीब पाकिस्तान, खतीब अरबो अजम, मेरी मुराद हज़रत मौलाना कारी अब्दुल मन्नान रासिक साहब अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ़ ले आ चुके ने। इंतज़ार दियाँ घड़ियाँ ख़त्म। मैं शेख साहब दे अगे गुजारिश करांगा वो तशरीफ़ ले आन और ख़ताब फरमान फजीलत शेख हज़रत मौलाना अब्दुल मन्नान रासिक साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। अल्लाह तबारक व तआला तुहानू अजाब दे के की करेगा अगर तुसी ओदे सच्चे शुक्रगुजार मोमन बंदे बन जाओ। वकान अल्लाहु शाकिरन अलीमा। और अल्लाह ताला खूब इल्म वाले और बहुत ज़्यादा कदरदान ने। अहबाब ज़ी वकार, साढ़े सारे दीन दी बुनियाद इस शुक्र ते खड़ी है। जेड़ा बंदा शुक्र गुजार है वो दीनदार है, वही मोमन है, वही मुस्लिम है। और जिस बंदे दे अंदर शुक्र नहीं, उस बंदे दे अंदर इस्लाम भी नहीं, ईमान भी नहीं, और उस बंदे दे अंदर दीन भी नहीं।
یعنی دین اسلام دی ساری عمارت اے شکر تے کھڑی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک اندر اس بات دا حکم فرمایا انشکر لی، کہ میرا شکر ادا کرو۔ میرا شکر ادا کرنا فرض ہے، واجب ہے، دین دا رکن ہے۔ اور پھر ایک مقام تے اللہ تبارک و تعالی فرماندے نے وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ اللہ تبارک و تعالی فرماندے نے میرا عام اعلان ہے، میری عام صدا ہے کہ اگر تسی میرا شکر ادا کرو گے تو میں تواڈیاں نعمتاں دے اندر اور زیادہ اضافہ کر دیاں گا، اور اگر تسی میری ناشکری کرو گے تو میری پکڑ بہت زیادہ سخت ہے۔ اس آیت دی روشنی اندر میں تانوں تھوڑی جی تفسیر اور تفصیل سمجھانا، توجہ فرمانا۔ اگر کسی بندے نے اللہ تعالیٰ کو اچھا مکان لینا ہوئے، اچھا لباس لینا ہوئے، اچھی سواری لینی ہوئے، تو او دا ایک طریقہ پتہ کی ہے کہ بندہ کہے کہ یا اللہ مینوں اچھا مکان عطا کر، اچھی سواری عطا کر، اچھا لباس عطا کر، اچھا رہن سہن عطا کر۔ یعنی ایک طریقہ ہے کہ بندہ دعا کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ دعاواں نوں قبول کر دے نے، اور بندہ جو منگے اللہ تعالیٰ اپنے بندے نوں عطا کر دے۔ لیکن توجہ فرمانا، دعا نالوں بھی ایک بہترین چیز ہے، وہ پتہ کی ہے کہ بندہ جس حالت اندر ہوئے نا، بندہ اس حالت اپنے اللہ دی ونڈ تے بہت زیادہ خوش رہ کے شکر ادا کرے۔ مثال دے طور تے جڑا انہیں لباس پایا ہے نا، بندہ کہے مالکا میں بڑا ہی راضی ہاں جڑا تسی مینوں لباس عطا کیتا ہے، میں بڑا ہی خوش ہاں جڑے تسی مینوں کپڑے عطا کیتے نے، میں بڑا ہی خوش ہاں جڑا تسی مینوں گھر عطا کیتا ہے، پاویں ذاتی ہے پاویں کرائے دا ہے۔ اللہ تعالیٰ میں بڑا ہی خوش ہاں جڑی تسی مینوں سواری عطا فرمائی ہے، چاہے وہ سائیکل ہے چاہے وہ موٹر سائیکل ہے۔ جڑا بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ دی دتی ہوئی نعمت یا دتیاں ہوئیاں نعمتاں تے، بیٹے توجہ رکھنا، اشتہار تے لکھیا ہے اصلاح معاشرہ، جڑا بندہ اللہ دیاں دتیاں ہوئیاں نعمتاں اور صلاحیتاں تے دلوں خوش ہو کے انہاں دا شکر ادا کردا ہے نا، اللہ فرماندے نے وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، ایسے بندے نو پھر ساری زندگی منگنا نہیں پیندا، او دا شکر ہی سانو اینا پسند آ جاندا ہے کہ اسی بن منگیاں او دیاں نعمتاں دے اندر دن بدن اضافہ کردے چلے جانے ہیں۔ اس واسطے ساڈے گھراں دے اندر، ساڈے ماحول معاشرے دے اندر بیٹے بے برکتی دی ایک سب نالوں بڑی وجہ پتہ کی ہے، میرے توجہ رکھنا، کہ اسی جس پوزیشن اندر ہے نا، اسی اس پوزیشن تے خوش نہیں، اسی اس جاب تے خوش نہیں، اسی اس اولاد تے خوش نہیں، اسی اس لباس تے خوش نہیں، اسی اس سواری تے خوش نہیں۔ اندر ہرسا، اندر ہوسا، اندر لالچا جو موجود ہے نا، او دے تے دل رجیا نہیں، خوش نہیں۔ تے فرمایا ایسا بندہ دعاواں بھی کردا رہے تے اسی پھر بھی انہوں کچھ نہیں عطا کر دے۔ تو باہر صورت میں اللہ دی توفیق دے نال تانوں اے گل دس چھڈی ہے کہ دین دی بنیاد اے شکر تے کھڑی ہے، اور جیڑا بندہ شکر ادا کردا ہے اللہ واق انہوں بن منگیاں عطا کردے رہندے نے۔ میں دعا کرنا سیانے بندے میرے الوے کہ آمین کیا جی، اللہ پاک سانو ہر ویلے شکر دی کیفیت اندر اللہ رہن دی توفیق عطا فرما۔ اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ نے نا قرآن پاک اندر اپنے اولیاء اور اپنے انبیاء دیاں صفتاں دا جتھے تذکرہ فرمایا نا جی، اتھے شکر والی نعمت اور شکر والے وصف دا اللہ نے بڑا تذکرہ فرمایا۔ مثال دے طور تے حضرت نوح علیہ السلام دا جدوں ذکر ہویا تو اللہ تعالیٰ فرماندے نے انہو کان عبدا شکورا، حضرت نوح علیہ السلام میرے بڑے ہی شکر گزار بندے سن، میرا بہت زیادہ شکر ادا کرتے سن۔ حالاں تسی حضرت نوح علیہ السلام دی سیرت پڑھ کے دیکھ لو کہ کم و بیش انہوں نے 950 سال تبلیغ فرمائی ہے،
اور قوم نے حضرت نوح علیہ السلام نو بڑا ہی پریشان کیتا ہے، بڑا ہی تنگ کیتا ہے، اور انہاں دی 950 سال دی تبلیغ اندر چند ایک لوگ ہی مسلمان ہوئے نے، لیکن مایوسی نہیں، بیٹا میرے ال دیکھ، مایوسی نہیں، ناشکری نہیں، ہر حالت اندر اللہ پاک دے شکر گزار رہے نے۔ تو جڑے لوگ دین دا کام کردے نے نا، مدرسے چلاندے نے، مرکز چلاندے نے، بس انہاں دا کام ہے ہوکا دینا، اعلان کرنا، محنت کرنا، 5 نمازی آ جان، 10 آ جان، 100 آ جان، مسجد بھر جائے، 1 صف ہوئے، 2 صف ہوئے، ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ دا شکر ہی ادا کرنا چاہیے اس گل تے کہ اللہ تعالیٰ تیری مہربانی کہ تو مینوں ہر ویلے اپنی توحید وال بلان والا بنا دیتا ہے۔ تو فرمایا انہو کان عبدا شکورا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نو اللہ نے کیوں بھاگ لگائے؟ اگر تواڈے پنڈ چوں کوئی بندہ یا تاڑے مجمع چوں کو مینوں کھڑا ہو کے کہے نا کہ شیخ صاحب جو راز دی گل دسو کہ اللہ مینوں بھاگ لا دوے، اللہ مینوں چن لوے، اللہ تبارک و تعالیٰ مینوں نواز دوے، دسو میں کی کراں؟ تو تسی وہی کام کرنا ہے جڑا اللہ نے قرآن شریف بیان فرمایا ہے۔ فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام دے بارے شاکرا لانعمی اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم۔ اللہ تعالیٰ فرماندے نے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جڑے سن نا وہ میرے شکر گزار بڑے سن، تے میں انہاں دا شکر ویکھ کے انہاں نو چن لیا، تے اللہ تعالیٰ فرماندے نے میں انہاں نو توحید دا تے ہدایت دا امام بنا چھڑیا۔ اس ٹائم معاشرے دا جڑا بیڑا غرق ہویا ہے نا، گھراں دے اندر نشکری، جماعتی زندگی اندر نشکری، بس ہر بندہ تہاڈی میں نہیں گل کردا، باہر تسی نوجواناں بزرگاں نو چیک کر کے ویکھ لو، وہ اپنی پوزیشن تے خوش نہیں، اپنے حالات تے خوش نہیں، جو رب نے انہوں نے دیتا ہے نا انہوں تے قلبی اطمینان تے شکر گزاری نہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا اعملوا آل داود شکرا۔ حضرت سلیمان نو اللہ نے بڑا نوازیا، حضرت داود باپ بیٹے سن، اللہ نے بڑا نوازیا، فرمایا ہن میرا شکر ادا کرو تے نیک عمل اندر اگے بڑھو۔ جیڑا بندہ نیک عمل کرے نا تے کہے میں شکر گزار ہاں، بد عمل بندہ تے بے عمل بندہ میرے الوے کے سارے بولو شکر گزار ہو سکدا؟ عمل جڑا ہے اے بنیاد ہے شکر دی۔ تو باہر صورت اسی طرح نبی علیہ السلام نو اللہ پاک نے فرمایا بل اللہ فاعبد وکم من الشاکرین، سونیاں پریشان نہیں ہونا، حالات جڑے نے اے بدل دے رہن گے، کدی بیماری، کدی صحت، کدی امیری، کدی میرے الوے کے بولے ہو، کدی امیری، کدی غریبی، کدی تعداد تھوڑی تے کدی تعداد زیادہ، اے پوزیشنہ حالات بدل دے رہن گے تاکہ اللہ تاڑی کیفیت چیک کردہ رہے۔ بل اللہ فعبد، ہر حالت اندر اپنے اللہ دے سامنے وچھیاں رہنا ہے، وَكُم مِّنَ الشَّاكِرِينَ، تے کسے کڑی بھی اچھی بولو اللہ پاک دا گلہ کرنا، سارے بولو اللہ پاک دا شکوہ کرنا، فرمایا ہر حالت اندر اللہ پاک دا شکر گزار رہنا ہے۔ اور نبی علیہ السلام ایک دعا کردے ہوندے سن، رب جعلنی لک شکارا۔ طلبہ جان دے نے کہ شکارا اے مبالغے دا سیگا ہے۔ نبی علیہ السلام آندے ہوندے سن اللہ تعالیٰ مینوں اپنا بہت زیادہ شکر ادا کرن دی توفیق عطا فرما۔ تسی بھی یہ دعا کریا کرو۔ نبی علیہ السلام نے سلام پھیر دینا، ادھر دیکھو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر نبی علیہ السلام کی آندے اللہ اکبر، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال۔ نبی علیہ السلام اس تو بعد کہندے رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن، اللہ تعالیٰ میری مدد کر کہ میرے حالات جے ہو جے بھی ہون، اللہ پاک میں تیری نشکری نہ کراں، میرے دل چ کوئی تیری ناراضگی نہ آ جائے، میرے دل چ اے گل نہ آ جائے کہ مینوں اللہ نے تھوڑا دیتا ہے، مینوں اللہ نے نوازیا نہیں، میرے ال ویکھیو اے نہ کوئی دل چ گل آ جائے کہ میرے وال رب دا دھیان نہیں۔ نبی علیہ السلام اللہ نو آندے اللہ میری مدد کر کے میں تیرا شکر ادا کراں۔ بھائی اللہ کو مدد منگو، ٹبراں دے ٹبر نشکرے، خانداناں دے خاندان نشکرے، ماں باپ نشکرے، دھیاں اگے نشکریاں، خامد نشکرے تے بیویاں اگے ہی نشکریاں۔
نبی علیہ السلام نو حضرت معاذ نال بڑا پیار سی. ذرا توجہ میرے وا رکھنا. تو نبی علیہ السلام نے ایک دفعہ نا حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے بازو تو پکڑ کے پتا کی آکھیا 3 واری واللہ انی لا احبک یا معاذ. جملہ پسند آئے نا ذرا میرے حال ویکھ کے سبحان اللہ کہنی ہے. پہلے جملہ سنے ہو. نبی علیہ السلام نے 3 واری قسم چوک کے آکھیا دسو ہاں کنا خوش نصیب ہے حضرت معاذ بن جبل کہ نبی پاک نہ پورا جگ پیار کردہ ہے, جگ دا رب پیار کردہ ہے. تے نبی علیہ السلام حضرت معاذ نوجوان صحابی دا کردار نو ویکھ کے 3 واری اللہ دی قسم چوک کے کہندے نے معاذ میں رب دے نبی نو اللہ دی قسم ہی میں رب دا نبی تیرے نال بڑا ہی پیار کرنا. چھوٹے کے آلے آلے ہو ادھر ویکھو جنازہ اٹھ جانا ہے گھراں چ انج رہیا کرو تہاڈا پیو قسماں چک چک کے کہے پتر میں تیرے نال اللہ دی قسمیں بڑا پیار کرنا, پتر میں تیری شرافت دی وجہ تو تیرے نال بڑا پیار کرنا, بیٹا میں تیری نماز دی وجہ تو تیرے نال بڑا پیار کرنا, تیری بیوی قسماں اٹھا اٹھا کے کہے, تیری والدہ قسماں اٹھا اٹھا کے کہے, تیری بہن قسماں اٹھا اٹھا کے کہے. معاشرے دا بیڑا غرق ہو گیا ہے, نفرتاں دے نال دل بھر گئے نے. اور خوبی کی سی حضرت معاذ بڑے تقوی والے نوجوان سن, بڑے قرآن والے نوجوان سن اور بڑے رب والے انسان سن. آپ نے فرمایا اللہ دی قسم ہے معاذ میں تیرے نال بڑا پیار کرنا. تے ایک کم معاذ میں تینوں کہاں گا, نماز تو بعد کدی یا وظیفہ نہ چھڑی, ہر نماز تو بعد پڑھیا کر رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسنی. اللہ میری مدد کر کہ میں غیبتہ نہ کراں, چغلیاں نہ کراں, میں تیرا ذکر ہر ویلے کراں, میری مدد کر. اور لوگوں نو پیڑا پس پی گیا ہے, سیاست دیاں فضول گلاں, مولویاں دیاں فضول گلاں. ادھر ویکھو چغلیاں نے ٹبراں دے ٹبر برباد کر دیتے. گھراں دی حالت چیک کرو, بس ایک ہی گل رہ گئی ہے, انہیں آ کہتا, انہیں آ کہتا, انہیں آ کہتا. یہ پھر نتیجہ ادو نکلتا ہے جدو بندہ ہے سمجھ کے دعا نہیں پڑھتا. اللہ میری مدد کر میں ہر ویلے ذکر دی کیفیت اندر رواں. اور معاذ اپنے رب نو کیا کر, اللہ میری مدد کر میں ہر ویلے تیرا شکر ادا کردا رواں, کوئی نشکری دا بول میری زبان چوں نہ نکلے, کوئی گلا شکوہ نہ ہو جائے. او جے تیاں نے دے پھر بھی شکر ادا کرو, پتر نے پھر بھی شکر ادا کرو, جس حالت اندر ہو شکر ادا کرو. اللہ میں تیری سونی عبادت کراں. اور کتے اللہ نے قرآن فرمایا ان تشکرو یرضح لکم, فرمایا جے تسی, ہن میں قرآن شریف دی آیت دا ترجمہ کرنا, بیٹے میرے ال ویکھ یار تھوڑا جہا بیان کرنا ہے, میں پھر دعا کر دینی انشاءاللہ. ترجمہ آیت دا میں کرنا, ذرا توجہ رکھنا. ترجمہ سمجھ آیا نا پھر سبحان اللہ کہنی, پہلے ترجمہ سمجھیو. اللہ فرماندے نے ان تشکرو یرضح لکم, جے تسی چھوٹے کیالے چ جس پوزیشن اور کیفیت اور حالت میں تانوں رکھاں گا نا, جے فرمایا تسی میرے شکر گزار بن کے رہو گے, میں اپنی رضا تے خوشنودی دے سارے خزانے تانوں عطا کر دیاں گا. یرضح لکم, اللہ فرماندے نے خوشنودی دے سارے خزانے دے دیاں گا جے میری ونڈ تے شکر گزار رہو گے. کہ بھائی مینوں تے اللہ نے 2 جے چھڑیا, دی مہربانی ہے, ورنہ میں تے پٹھیاں دے قابل بھی نہیں سا. اور قرآن شریف اندر حضرت شیخ زکوٰۃ شریف فرمان ہے, دیگر علماء بیٹھے نے, تسی انہاں کولوں پوچھ لو. اللہ نے قرآن چ سواریاں دا ذکر کیتا, پھلاں دا ذکر کیتا, صحت دا ذکر کیتا, اولاد دا ذکر کیتا, میرے ویکھیو نعمتاں دا ذکر کیتا. تے اگے شیخ صاحب پتہ کی فرمایا, لعلکم تشکرون, اے سارا کچھ میں تانوں اس واسطے دیتا ہے تاکہ تسی تکبر نہ کرو, اپنی اوقات نہ بھلو, میرا شکر ادا کرو. وہ بھی کوئی انسان ہے جڑا 4 ٹکے لے کے اپنی اوقات ہی بھول گیا ہے. یہ نہیں کیا لعلکم تتکبرون تاکہ تسی تکبر کرو, فرمایا لعلکم تشکرون تاکہ تسی شکر ادا کرو. تے حضرت ابراہیم نے بھی آکھیا سی یا اللہ انہوں پھلاں دا رزق دے تاکہ تیرا شکر ادا کرن. اور بلکہ تسی قرآن شریف پڑھ کے ویکھ لو, شیطان نے اے ہی پب ماری ہے. ادھر ویکھو شیطان نے آکھا مالکا مینوں تھوڑی جی مہلت دے. شیطان نے بھی دعا رب کولوں کیتی ہے, میرے ال ویکھ کے ذرا بولنا ہے. شیطان نے دعا کدے کو کیتی ہے, بھاویں وہ شیطان ہے پر وہ عقیدہ ہے دعاواں کون سندا ہے, اللہ. تے شیطان نے آکھیا مینوں یا اللہ تھوڑی جی مہلت عطا کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت عطا فرمائی. تو میرے پیارے بھائیو, مہلت مل جان تو بعد
शैतान ने की आख्या, वला ताजिदु अक्सरहुम शाकिरीन। शैतान ने कहा, या अल्लाह सेहत इन्हों तू देंगा, जवानी तू देंगा, इलम तू देंगा, अकल तू देंगा, सारा कुछ इन्हों तू अता करेगा, लेकिन तेरा खा के तेरा हंडा के इन्हों चो 99% तेरे बंदे ऐसे होणगे जेड़े तेरा शुक्र अदा नहीं करनगे। तो मेरे प्यारे भाईओ, इस टाइम हालात हाजरा अंदर सब नालों ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है मेरे प्यारे भाईओ, तुसी इम्तिहानी सेंटर अंदर बैठे हो तो तुहानू जिथे भी जगह मिल गई है ना, मेरे नाल वेखो जिथे भी, अच्छा कोशिश करिया करो सारियां कानफ्रेंसां नू ते सारियां दरसां नू ना इक्को मिजाज ना सुनिया करो। कुछ प्रोग्राम बेटे बड़ी तवज्जो मंगते होंदे ने। चलो कई प्रोग्राम शोर शराबा उठ के जाना आना यह सिलसिला चलता रहिंदा है, लेकिन जिहड़ा कल्ला दरस होए ना, कई दरस बड़ी तवज्जो ना सुनी दे ताकि कुछ फायदा हो जाए। लिहाजा तवज्जो मेरे वाल रखो। चंद साथी मैं देख रहा, कदी वो कुछ करते हैं, कदी वो कुछ करते हैं। जिथे जगह मिलती है बैठ जाओ, तवज्जो मेरे वाल रखो। तो मेरे प्यारे भाईओ, असल चीज़ है शुक्र गुजारी। शैतान ने आख्या मैं इन्होंने शुक्र गुजार नहीं रहन देना। और रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सारी जिंदगी देख लो, दावत ही शुक्र दी है। और मैं तो कहना तुहानू इम्तिहानी सेंटर जिथे भी जगह मिल गई ना, शुक्र अदा करो। तुहानू पता ही नहीं लोगों के हालात कैसे ने। शुक्र अदा करो, अल्हम्दुलिल्लाह तुसी मस्जिद च बैठे हो, वरना शेख साहब लायड हस्पताल जाके जरा चेक करो, किसी के पेट का ऑपरेशन है, किसी के दिमाग का ऑपरेशन है, तो तुहाडे नाल बहुते नेक ने। अगर किसी बंदे के दिमाग च खमार है ना कि मैं तजदगुजार बड़ा, तो आलम बड़ा, तो मुतकी बड़ा, तो परहेजगार बड़ा, पुत्रो ऐसे ऐसे मुतकी जे, अल्लाह की कसमें अल्लाह वालों अजमैशां जे, अल्लाह दियां मुहब्बतां दे रंग जे, करवट नहीं जे उन्हां को बदली जा रही। चलो मैं तुहानू फैसलाबाद के अंदर ऐसे ऐसे नेकोकार दिखावां कि कई कई साल हो गए ने अपने बिस्तर तो नहीं उठे। अब बेटा जे जोर है, जे ताकत है, तो अल्लाह का शुक्र अदा कर। किसी का जीना हराम नहीं करीदा, नशुक्री नहीं करीदी। सेहत अल्लाह पाक का बहुत बड़ा इनाम है, बहुत बड़ा फजल है। औलाद अल्लाह पाक ने जे बेटियां दित्तियां ने फिर भी शुक्र अदा करो, बेटे दिते ने फिर भी शुक्र अदा करो, नहीं रब ने औलाद दी ये भी हिकमत है फिर भी शुक्र अदा करो। शेख साहब इस रमज़ान की गल है, चलो मैं उस बंदे का नाम नहीं लेंदा, उहदे 3 बेटे ने, 2 बेटे माजूर ने, तो एक बेटा उहदा ना तीसरा हाफज़े कुरान ते आलम है। मर्जियां मेरे रब दियां ने ना, इस 27वीं रात को उन्हें कुरान पूरा सुनाया, तो कुरान सुना के अपने घर वापस जा रहा सी, तो रस्ते अंदर जिहड़ा वो बच्चा तरावियां पढ़ा के घर वापस आ रहा सी ना, तो सेहतमंद सी। बाकी दे 2 बच्चे है ही मजूर सन, तो वह बाप पता की आंदा हुंदा सी, बड़ा जमाती नेक इंसान है, आंदा ही आला चल 2 बच्चे मेरे ठीक नहीं, एक तो मैनू हाफिज दे ही दिता ना, हिकमतां रब दियां। 27वीं रात तरावियां पढ़ा के घर आ रहा, रस्ते अंदर एक्सीडेंट होया तो शहीद हो गया। यार लोग बड़े बड़े दुखी जे। हुण जे पहले 2 बच्चे माजूर होन, तीसरा बच्चा उन्हें आलम ते हाफिज बनाया, 27वीं रात वो भी बच्चा रब नूं प्यारा हो गया। दसो दे दिल की कैफियत होएगी? तुहानूं पता ही नहीं अजमैश किनूं आंदे ने, तुहानूं पता ही नहीं दुख किनूं आंदे ने। कई सालां चों कई लोग कौमियां दी हालत अंदर जे। बेटा अल्लाह को डर, अल्लाह जानदा ही, लत्तां टुटन लगियां देर नहीं लगदी, कड़ल पैण लगे देर नहीं लगती, चोट लगन लगे देर नहीं लगती, शुक्र गुजार बन। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने सानू आज़ादी वाली नेमत दी है। पुछो अपने वाला माँ दे कोलों, बड़े बड़े मुहद्दिस, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े अल्लाह वाले मुसलमाना ने जेलों च सुटे ने, बड़े बड़े नेक लोग नजायज़ मुकदमात अंदर गिरफ्तार ने। आज़ादी छोटी छोटी नेमत है। मैं अलहमदुलिल्लाह अपने घरों चले तुहाडे कोल आया, अलहमदुलिल्लाह बयान करांगा, फिर मैं अपने बच्चियां च वापस टुर जाऊँगा। शेख साहब अपने बच्चियां चो उठ के आना तो वापस अपने बच्चियां चो उठ के टुर जाना, यह छोटा अल्लाह पाक दा एहसान है। मैं ऐसे लोग जानना जेलों च पै ने, पिछों माँ भी फौत हो गई, पिछों बाप भी फौत हो गया, पिछों भरा भी फौत हो गए, जनाजा तो दूर की गल है, चेहरा वेखना भी नसीब नहीं होया।
لوگو اللہ دا واسطہ دے کے کہنا آپس اندر پیار کرو، آپس اندر محبت کرو. اے صحت اللہ دی بہت بڑی نعمت جے، اے آزادی اللہ پاک دی بہت بڑی نعمت جے. پھر اللہ پاک دا ساڈے تے سب نالوں بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سانو ضرورت دا سارا کچھ دیتا ہے. اسی کوئی ایڈے وڈے محروم بھی نہیں. اور اسی جنہاں نو منن والے ہیں نا، میں حضرات صحابہ اکرام دی سیرت نو پڑھیا ہے، وہ 24 گھنٹیاں دے اندر ایک ایک کھجور چوس کے گزارا کرتے رہے نے. اچھی بولو کدی انہوں نے رب دا گلا کیتا؟ اچھی بولو شکوہ کیتا؟ فریجاں بھریاں نے، پڑھولے بھرے نے، پھر بھی گھراں چوں نشکری ختم نہیں ہوندی. اور ساڈے تے میں سمجھنا اللہ پاک دا سب نالوں بڑا احسان پتہ کی ہے. لو جی پہلے کچھ بولے ہو تے کچھ نہیں بولے، ہن میرا دل کردا ہے سارے ہی بولے ہو جو تانوں جملہ پسند آئے. یار اے مالک دا ساڈے تے چھوٹا احسان ہے کہ ساڈے پلے کرتوت کوئی نہیں، نہ علم ہے نہ عمل ہے. اللہ پاک نے اپنی توحید دا پہرے دار بنا دیتا ہے تے نبی پاک دی حدیث دا چوکیدار بنا دیتا ہے. یار عقیدہ توحید کو اللہ دا چھوٹا فضل ہے. بڑے بڑے سکالر حضرات، بڑے بڑے ڈگری ہولڈر توحید دی سمجھ نہیں، سنت دی غیرت نہیں، نبی پاک دی حدیث دی غیرت نہیں. اللہ پاک نے تانوں اے خزانہ دیتا ہے. تانوں کو بندہ پوچھے نا، تسی کہندے ہو جی میرا 5 مرلے دا پلاٹ ہے، میرے کول گڈی ہے. او اللہ دیو بندے ہو، تواڈے کول سب نالوں بڑا قیمتی خزانہ ہے عقیدہ توحید. تواڈے کول سب نالوں قیمتی خزانہ ہے آمنہ دے در یتیم امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کتھے مینوں صحابہ یاد آ گئے. صحابہ پھر آندے ہوندے سن نا، 100 وار اسی ہاں راضی، 100 وار اسی ہاں راضی، تے کریے شکر ربانا. ساڈی ونڈ پیغمبر آیا ہے تے راہبر دوواں جہانا. لوگ کرانو لے کر جاون، اٹھ بکری تے گائی. اسی کرانو لے کر جائیے حوضے کوثر دا سائیں. تے لوگاں دی دولت مکدی مکدی اوڑک نو مک جاوے. تے ساڈی ونڈ پیغمبر آیا جڑا جنتاں وچ پہنچاوے. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما. اللہ فرماندے نے جے تسی میرے شکر گزار بندے بن جاؤ تے دسو میں اللہ نے تانوں تکلیف دے کے کی کرنا ہے، پھر تانوں عذاب دے کے میں اللہ نو کی لبدا ہے، تانوں دکھ دے کے میں اللہ نو کی لبدا ہے. فرمایا میرے شکر گزار بندے بن جاؤ، میں جو دیتا ہے جس پوزیشن تے کیفیت اندر رکھے ہے دلوں میں اللہ دی ونڈ تے راضی ہو جاؤ. اے کیا کرو جو رب نے مینوں دیتا ہے اے رب نے کسے نو نہیں دیتا. اندر اللہ پاک دی اطاعت خوش ہو جائے تے ایدہ نام شکر ہے. حضرات اسی وقار میں بڑے ہی اختصار دینا تواڈے سامنے اللہ پاک دے شکر گزار بندیاں دیاں 5 نشانیاں بیان کرنیاں جانا. جس بندے اندر 5 علامتاں نے اللہ پاک دا شکر گزار بندہ ہے، دنیا اندر بھی کامیاب ہے تے آخرت والے دن بھی کامیاب ہے. تے جس بندے دے اندر 5 صاف نہیں، نشکرہ بندہ ہے، دنیا تے بھی برباد ہے تے آخرت والے دن بھی ناکام ہے. لو میں دعا کرنا ذرا محبت نام میں نے کہنا اللہ سانو اپنے اندر 5 نشانیاں پیدا کرن دی توفیق عطا فرما. لو جی میں بڑی ترتیب دے نال انشاءاللہ 5 علامتاں بیان کرنا. سب نالوں پہلی علامت ذرا شکر گزار بندے دی سماعت فرمانا. فرمایا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما. اللہ پاک نو شکر گزار بندہ بڑا پسند ہے. اللہ پاک شکر گزار
शुक्रगुजार बंदे नूं अपने अजाबां तो बचा लैंदा है। शुक्रगुजार बंदे दी पहली अलामत वे जिहड़ा जुबान तो अल्लाह पाक दियां हम्दां करदा है, जुबान तो अल्लाह पाक दियां तारीफां करदा है, जुबान चो कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह, जुबान चो कहंदा माशा अल्लाह, जुबान चो कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी, जुबान चो कहंदा अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुबहानल्लाह बुकरतन व असीला। कदी सुलेमान ते दाऊद दी दुआ पढ़दा है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फज़्ज़लना अला कसीरिम मिन इबादिहिल मोमिनीन। कदी नबी सुलेमान अली दुआ पढ़दा है रब्बे औज़िनी अन अशकुरा नेमतकल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन आमल सालिहन तरज़ा व अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन। शुक्रगुजार बंदे ते माड़े तो माड़ा भी वेला आ जाए तो रब दे गिले नहीं करदा, अल्लाह दे शिकवे नहीं करदा, ओदा दिल अल्लाह दियां नेमतां दे इतराफ दे नाल भरिया रहिंदा है ते जुबान चो कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जो रब ने मैनू नवाजिया इन्ना रब ने किसे नू नहीं नवाजिया, जो रब ने मैनू अता कीता ए ते नेमतां अल्लाह ने किसे नू अता ही नहीं कीतियां। ओ लोगो मैं दसना चाहना अपनियां जुबानां अल्लाह दी तारीफ ना तर रखिया कर। तुहानू पता ना नबी पाक ने फरमाया वल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान। एक बंदा कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह मैनू नेमतां देण वाला भी अल्लाह है ते नेमतां दे शुक्र भी मैं अल्लाह दा अदा करना, तारीफ भी मैं अल्लाह दी करना। ये नेमतां देन अंदर मेरे रब दा शरीक कोई नहीं। बंदा कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह, बंदा एक बारी कहंदा अल्हम्दुलिल्लाह सच्चे दिलों, फरमाया जेड़ा अजरा सवाब वाला तराजू है अजरो सवाब दे नाल माला माल हो जाता है। जिहड़ा चलदा फिरदा बहिंदा उठदा, तुहानू पता हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जदों ज़मीन ते आए इन्हां सब तो पहले आके गालबन मैं सही इब्ने हिब्बान अंदर पढ़िया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सब तो पहले जदों ज़मीन ते पैर पाया ना तो इन्हां सब तो पहले ज़मीन ते पैर रख के आखिया अल्हम्दुलिल्लाह। इस लफ्ज़ नाल बड़ी मुहब्बत रखनी है। वैसे अगर मैनू इजाज़त दिओ ना तो इंज क्या करो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कोई बंदा हाल पूछे ना तो सोची ना पै जाए करो बस कारी साहब जी गुजारा हो रहा है। कई पूछे ना भाजी की हाल है, वो आदने कारी साहब बस की दसीए, दसना की जे, कहो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कारी साहब बरकतां ही बड़ियां ने, बहारां ही बड़ियां ने, रहमतां ही बड़ियां ने। ओए हाल पुछण वाला परेशान हो जाए कि मैं इनू की पुछ बैठा। अल्लाह दियां तारीफां दे अंबार लगा दिया कर जे तू अपने रब दी बन ते राजी है, जे तू दिलों अपने अल्लाह ते खुश है ना। जेड़ी भी तेरी अंदर दी कफियत है तेरी ते तेरे रब दे दरमियान राज रहनी चाहिए और तेरी जुबान अल्लाह पाक दी तारीफ दे नाल तर रहनी चाहिए। लो मैं शुक्रगुजार बंदे दी पहली अलामत बयान कर दी है, वो किसी भी हालत अंदर अल्लाह ना शिरक नहीं करता। लो जी भावें तुसी पहले भी नहीं बोले तो मैनू कोई इतराज़ नहीं, अगे जेडे 20-25 मिनट रह गए ने ना बोलोगे फिर भी कोई इतराज़ नहीं। हुण जरा तुसी एक बारी मिल के बोलना है ताकि तुहाडी इज्जत गैरत पैगाम सीडी अंदर रिकॉर्ड हो जाए। उच्ची बोलो मुशरक बंदा रब दा शुक्रगुजार हो सकता? फिर बोलो मुशरक बंदा रब दा शुक्रगुजार हो सकता? ओए जेड़ा रब ना शिरक करदा ते गैरां नूं पुकारदा ना, मुशरक बंदा सब ना वड्डा रब दा शुक्र है। बाहर सूरत अपनी जुबान ते रब दी हमद ते सना रखनी है। दुआ मैं करना मुहब्बत नाल आमीन कहना अल्लाह सानू हर हाल अंदर अपना शुक्रगुजार बंदा बनन दी ते अल्लाह जुबान चो अपनियां तारीफां करन दी तौफीक अता फरमा। रब अगे सजदे पै पै के, रब अगे सजदे पै पै के, अल्हम्दुलिल्लाह कह के कर सिफत सनाई अल्लाह दी, कर शुक्र अदाई अल्लाह दी। ओ मन मर्जी दा मालक जे, ओ
मन मर्जी दा मालक जे, ओ हर एक शैदा खालक जे, ओ हर एक शैदा राज़क जे। ए कुल खुदाई अल्लाह दी, कर सिफत सनाई अल्लाह दी, कर शुक्र अदाई अल्लाह दी। ओ मालक आप सलावां दा, मी बदल गरज हवावां दा, दुख दर्दां खुशियां छावां दा। है राई राई अल्लाह दी, कर शुक्र अदाई अल्लाह दी, कर सिफत सनाई अल्लाह दी। कई झूठियां गल्लां करदे ने जी, बाबे भी झोलियां भरदे ने, आंदे सोडे डुब्बे बेड़े तरदे ने। किमें कदर भुलाई अल्लाह दी, कर सिफत सनाई अल्लाह दी, कर शुक्र अदाई अल्लाह दी। इधर वेख, जवानी वेना, गड्डी वेना, घर वेना, जोर वेना, पैसा रुपया वेना, बेटा किसी आकड़ का शिकार ना होई। अपनी हालत वेख के पता की कहना, जुमला पसंद आए ना फिर मोहब्बत में सुभान अल्लाह क्या कर। अपनी जवानी गड्डी वेख के, घर बार वेख के, कारोबार वेख के, सैलरी वेख के, तनख्वाह वेख के पता की क्या कर। ए शुक्र जुल जलाल मियाँ, ए शुक्र जुल जलाल मियाँ, देती अकल ते सोच ख्याल मियाँ। उची बोलो नहीं साडा कोई कमाल मियाँ, ए रहमत पाई अल्लाह दी। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कान अल्लाहु शाकिरन अलीमा। दूसरी निशानी सुन लो शुक्रगुजार बंदे की। दूसरी निशानी मैं सही बुखारी चों सिहासिता जो बयान करा, नबी कुल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर लगता है कि शुक्रगुजार बंदा उची बोलो जुबान चो रब दा गिला करदा, उची बोलो शिकवे करदा। तो शेख साहब शुक्रगुजार बंदे की दूसरी निशानी पता केड़ी है, ओदी तन्हाई दे सजदे बड़े बेहतर हुंदे ने। ओदी तन्हाई दे सजदे बड़े लंबे हुंदे ने। अच्छा मैं ना इश्तिहार ते फड़िया, इश्तिहार ते लिखिया सी इस्लाहे मुआशरा। उस वक्त तक ना घर की इसलाह हो सकती है, ना तनजीमी जिंदगी की इसलाह हो सकती है, ना इज्तिमाई जिंदगी की इसलाह हो सकती है, ना पिंड की इसलाह हो सकती है, जिन्नी देर तक बंदे दे सजदे की इसलाह ना होए। जिस बंदे का सजदा जिस कदर ज्यादा लंबा है, जिस बंदे दे सजदे अंदर जिस कदर ज्यादा ठहराव है, घंटे घंटे का सजदा, पौन पौन घंटे का सजदा, आध आध घंटे का सजदा। अपने उलमाए कराम को पूछ लो, सुबहान रब्बियल आला सजदे च 3 बारी पढ़ना अल अकल मिनिमम, यानी कम अज कम 3 बारी पढ़ना है। जुमला मैं दे चलना सुभान अल्लाह कवे आजे, और अल्लाह दे बंदे हो कदी सजदे अंदर सुभान रब्बियल आला 300 बारी भी पढ़िया करो हाँ, कदी 30 बारी भी पढ़िया करो हाँ, कदी अद्धा घंटा भी पढ़िया करो हाँ। माशाअल्लाह तुम 40 साल दे हो गए हो, 50 साल दे हो गए हो, अल्लाह ना करे अज मौत आ जाए, पुत्र आप ही जरा नंबर लाई कोई जिंदगी च एक भी इहो जिहा सजदा है जिहदे अंदर कोई 300 बारी सुभान रब्बियल आला पढ़िया होवे, कोई अद्धे घंटे का सजदा कीता होए। हजरात जी वकार अल्लाह पाक दे शुक्रगुजार बंदे दी निशानी है वे ओदी तन्हाई दे सजदे ठूंगे नहीं हुंदे, ओदे सजदे बड़े बेहतर। दलील की है, सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमांदियां ने अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े लम्मे लम्मे क़याम करदे हो, बड़े लम्मे लम्मे सजदे करदे हो, पैरां दे वरम पै जांदे ने, एदी की वजह है? ते नबी सल्लल्लाहु ने फरमाया अफला अकूनो अबदन शकूरा, ऐ मेरी आयश जिस अल्लाह ने मेरे ते इन्ने फजल कर दिते ने, इन्नियां रहमतां कर दित्तियां ने, क्या मैं लम्मे लम्मे सजदे करके उस अल्लाह दा शुक्रगुजार बंदा ना बन जावां? अच्छा निरी अल्हम्दुलिल्लाह। इधर देखो, बंदा सजदा चोर होवे ना
تے ایڈا وڈا منہ کر کے کہے نا الحمدللہ، او بندہ شکر گزار نہیں جیدی تنہائی اندر، جیدی زندگی اندر سجدے دی محبت نہیں۔ تے میں کہہ رہا قبراں تے سجدہ کرنے والا شکر گزار نہیں، بابیاں نو سجدہ کرنے والا شکر گزار نہیں، جڑا رب نو سجدے کردا ہے تے تنہائی چ سجدے کردا ہے، اے اللہ پاک دے شکر گزار ہون دی علامت ہے۔ اللہ پاک نے تینوں اپنا شکر گزار بندہ بنا لیا ہے۔ فرمایا ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیم۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر دینے، ایک دفعہ نبی علیہ السلام نے ایڈا لمحہ سجدہ کیتا، ایڈا لمحہ سجدہ کیتا تے صحابہ نے سانو تے اندیشہ ہو گیا کہ تے سجدے دی حالت اندر ہی نبی پاک نے اللہ پاک نہ ملاقات نہ کر لی ہوئے۔ اور بیٹیو ساڈا مسئلہ بے روزگاری نہیں، ادھر ویکھو ساڈا مسئلہ جہالت نہیں، ساڈا کوئی مسئلہ نہیں، ساڈا ایک ہی مسئلہ ہے، ساڈی تنہائی دے سجدے ٹھیک نہیں۔ بیٹا تنہائی دے سجدیاں چ رونا نہیں۔ میں جملہ دینا پسند آئے تو ذرا جذبے نہ سبحان اللہ کہیں بلے جملہ سنی، جدن تیری تنہائی دے سجدے بہتر ہو گئے، اللہ دی قسم رب تیری زندگی دی مٹی بھی سونا بنا دے گا۔ اے تنخواہ نہ پوریاں نہیں پیندیاں، کوٹھیاں نہ بیٹا پوریاں نہیں پیندیاں۔ یورپ امریکہ دی گل کر دیو ٹکرا مار کے روندے جے، سراڑے تھلے سر دے کے روندے جے، کوئی باپ دے جنازے تے نہیں آیا، کوئی ماں دے جنازے تے نہیں آیا۔ اصل لذت اصل بہار تنہائی دے سجدے جنے، تو تے شرک بھی نہیں کردا، بدعت بھی نہیں کردا، تیرے دے سجدے اندر شان ہی بڑا ہے، وزن ہی بڑا ہے، مقام ہی بڑا ہے۔ تے نبی علیہ السلام نے فرمایا عائشہ میں لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے اللہ دا شکر گزار بندہ نہ بن جاواں، کٹن راتاں مسلے تے کھلوتیاں پیر سج جاون، خدا آکھے نہ جاگتنا عبادت اے ہو جئی ہووے۔ بیٹا کل ہی تجربہ کر کے دیکھ لے، جیڑی نماز امام دے پیچھے پڑھنا ہے وہ تے تو امام دا پابند ہے، وہ دی اقتداء اندر ہے، لیکن جیڑے نفل پڑھنا ہے، سنتا پڑھنا ہے، فطر پڑھنا ہے، نٹھ کے وچھ کے چک کے سجدہ کریا کر، لمبا کریا کر، اللہ تیری زندگی اندر برکت بہار پیدا کر دے گا۔ بلکہ میں شیخ صاحب ایک میڈیکل رپورٹ پہ پڑھدا سا کہ جیڑا بندہ پراپر سنت طریقے دے مطابق بچ کے لمحہ سجدہ کردا ہے، ساہ دیاں بیماریاں، بلڈ پریشر دی بیماری، چسٹ پرابلم اور دماغی مسائل، میں اس کتاب اندر پڑھیا خلاصہ دے چلا، جڑا لمبا سجدہ کردا ہے اللہ انہوں تقریباً 70% جسمانی بیماریاں تو سجدے دی برکت نہ نجات عطا کر دیندے۔ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ اسی پتہ کی سمجھیا ہے، بس ایدہ نا ہی شکر گزاری ہے الحمدللہ الحمدللہ نہیں میرے بھائی۔ شکر گزار بندے دیاں 5 نشانیاں نے، 2 ہو گئیاں نے، ذرا تیسری سنے ہو۔ شکر گزار بندے دی کہ تیسری نشانی ہے وے جیڑے او دے وڈے نے، جیڑے او دے محسن نے، اچھی بولے ہو اونا دی بے قدری کردہ، ادھے بولے ہو خیر ہے، انہوں نے بےزت کردہ، انہوں نے بد زبانی کردہ، اساتذہ کو زبان نہیں چلانی، ماں باپ کو زبان نہیں چلانی۔ اور پتر میں تے کہا کرنا شکر گزار بندے دی نشانی پتہ کی ہے؟ ادھر ویکھ جنہیں تینوں ایک گھٹ پانی بھی پلا دیتا ہے، ساری زندگی وہ دے اگے نگاہاں چکا کے رکھی، اللہ تینوں زندگی دیاں برکتاں عطا فرما دین گے۔ نمک حرام بندہ، وڈیاں نو بے عزت کرنے والا بندہ، وڈیاں کے بد زبانی کرنے والا بندہ، اللہ نے قرآن کی فرمایا انشکر لی والے والے دئی کا الی المصیر، میرا بھی شکر ادا کرتے اپنے ماں باپ دا بھی شکر ادا کر جڑے دنیا تے تیرے آن دا ذریعہ بنے نے، اللہ تینوں برکتاں بہاراں عطا کر دے۔ اور بلکہ جامع ترمذی روایت ہے ملم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جڑا اللہ دے بندیاں دا شکر ادا نہیں کردا، کی معنی؟ جڑا اللہ دے بندیاں دی قدر نہیں کردا، جڑا اساتذہ دی قدر نہیں کردا، محسناں دی قدر نہیں کردا، جڑا نمک حرامی کردا ہے، اللہ پاک دی زندگی دی برکتی ختم کر دیندے نے، او دے سجدیاں دی برکتی ختم کر دیندے نے، او دی الحمدللہ دی برکت ختم۔ بیٹا گل سن، جے تو چاہنا ہے نا اللہ تیری تھوڑی تنخواہ برکت دے، وڈے بھرا دا حیا کریں،
ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰੀ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰੀ, ਅਸਾਤਜ਼ਾ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰੀ, ਆਪਣੇ ਮੋਹਸਨਾਂ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰੀ। ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਖੈਰ ਬਰਕਤ ਦੇ ਸਾਰੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ, ਨਬੀ अलैहि सलाम ने फरमाया ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਇਹਸਾਨ ਕਰੇ ਨਾ ਫਕਾਫਿਊ, फरमाया जिन्ना तुहाडा वस चलदा, जिस बंदे ने तुहाडे नाल नेकी कीती है ना उन्होंने पूरा पूरा बदला दिओ, ओहदा बदला चुका दिओ जिंदगी अंदर। ते फरमाया जे बदला नहीं ना चुका सकते, कन खोलिओ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਤਨਹਾਈ 'ਚ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਇੰਨੀ ਤਨਹਾਈ 'ਚ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਬੇੜੀਆਂ 'ਚ ਵੱਟੇ ਨਾ ਪਾਓ, ਨਮਕ ਹਰਾਮੀ ਨਾ ਕਰੋ, ਉਹਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਨਾ ਖਿੱਚੋ, ਇੰਨੀ ਕੁਦ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰੋ, ਇੰਨੀ ਕੁਦ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਤੁਹਾਡਾ ਅੰਦਰ ਬੋਲ ਕੇ ਆਖੇ ਹੁਣ ਬਸ ਵੀ ਕਰ ਜਾ, ਤੂੰ ਦੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਇਹਸਾਨ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। फरमाया मा यफ़अलुल्लाह, नबी अलैहिस्सलाम दी जिंदगी वेख लो, जे किसी घुट पानी पिलाया, बुखारी शरीफ अंदर एक वाकया हुंदा है, एक औरत दे कोलों मशकीज़ा सी पानी दा, मैं इख्तिसार करना, पानी दा घुट पियाया ते नबी अलैहिस्सलाम ने इन्ने सत्तू दिते, इन्नियां खजूरां दित्तियां। शेख बुखारी च आउंदा है, सहाबा उस इलाके च जंग करन गए ते जिस कबीले च औरत सी उस इलाके च सहाबा हमला नहीं सन करदे। पुछया क्यों? फरमाया साड़ी मोहसना औरत है, इस औरत ने सानू चंद पानी कतरे दे पानी दे चंद कतरे पिलाए सन, उन्हां दा एहसान मन के ते हमला नहीं सन करदे। नतीजा की निकलिया, जदों कबीले वालियां वेखिया एडे कदरदान लोग ने, सारे दा सारा कबीला कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया है। ओए एहसान फरामोश ना बनो, इधर वेखो नमक हराम ना बनो। और जिन्हें तुहाडे ते नेकी कीती पालिया, जे किसी वेले गुस्से च भी आ जाए, वादा घाटा भी कर जाए, सिर सुट दिया करो तो अल्लाह बड़ियां इज्जतां अता करेगा। बेअदब बंदा शुक्रगुजार नहीं जे, ऐ नहीं सलाह मुआशरा लिखिया जे, बेअदब बंदा शुक्रगुजार नहीं, नमक हराम बंदा शुक्रगुजार नहीं, बदतमीज बंदा शुक्रगुजार नहीं, वड्डियां अगे जुबान चलाने वाला बंदा शुक्रगुजार नहीं। तीन गल्लां बयान हो गई, दो सुन लो फिर मैं दुआ करना। फरमाया मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। अल्लाह फरमाते ने बंदे, अच्छा मैं तुहानू सादा तर्जमा करके दा, इस आयत दा सादा तर्जमा सुनियो। अल्लाह फरमाते ने बंदे, जे तुसी मेरे शुक्रगुजार मोमन बंदे बन जाओ ते दसो तुहानू तकलीफ दे के मैं रब नू लभना की है, मैं रब दा फायदा की है? शुक्रगुजार बनो, पूरा यकीन रखो कि रब दे वादे सच्चे ने, रब दे वादे पक्के ने। पहली निशानी के जुबान ते गिला नहीं, शिकवा नहीं, शिरकिया बोल नहीं। दूजी निशानी तन्हाई दे सजदे बेहतर करो। तीसरी निशानी अपने वड्डियां दा हया करना है, मोहसना दा हया करना है। ते चौथी निशानी दे गौर फरमाना, मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। चौथी निशानी शुक्रगुजार बंदे दी है जे, अल्लाह उन्होंने जेड़ी खूबी दवे, जेड़ी सलाहियत दवे, फिर वो अल्लाह दे कोलों सलाहियत ते खूबी लैके जुल्म नहीं करता बल्कि इंसाफ करता है। अल्लाह ऐसे बंदे नूं भी शुक्रगुजार बना, मैं तुहानूं एक मिसाल दे के गल समझाना, अल्लाह उस बंदे नूं भी शुक्रगुजार बना देंदा। मिसाल के तौर पर एक बंदे नूं अल्लाह पाक ने जज बनाया। हुण हाजी साहब जज का शुक्र पता की है? सजदे भी लम्मे करे, अल्हम्दुलिल्लाह भी पढ़े, तो जिन्हां उस्तादां को पढ़िया, जेड़े माँ प्यो ने उन्हां दा हया भी करे। तो जज का शुक्र पता की है? अपनी कुर्सी ते बह के अल्लाह दे बंदियां दे जेड़े फैसले करे, उन्हां फैसले अंदर इंसाफ करे। उची उची सारे बोलो हाँ, रिश्वतखोर जज शुक्रगुजार हो सकता? सारे नहीं बोलते। रिश्वतखोर जज शुक्रगुजार हो सकता? जे पुलिस अफसर है तो इंसाफ करे, जे सरकारी मुलाजम है तो इंसाफ करे, जिस कुर्सी ते बैठा है, जिस चेयर ते बैठा है, जिस महकमे अंदर है, अपनी ड्यूटी का ख्याल करे, वक्त का ख्याल करे। जेड़े मामलात ओदी सुपुर्द ने, जेड़ा इख्तियार ओदी सुपुर्द है, ओदे नाल इंसाफ करे। जेड़े फौजी बन के, जज बन के, पुलिस अफसर बन के रिश्वत का बाजार गर्म करते हैं, जुल्म का बाजार गर्म करते हैं। गल सुनियो छोटे के आले वाले, काबातुल्ला ना जाके जप
जफ्फा भी पा लैन, उची बोलो शुक्रगुजार बन सकते? तेरा हज ये कुर्सी ते बह के इंसाफ कर। शुक्रगुजार बंदे दी चौथी निशानी है अल्लाह उहदी सुपुर्द अगर कोई भी इख्तियार कर दे, उनको ओहदा मिल जाए, मनसब मिल जाए, कोई अमानत उहदी सुपुर्द हो जाए, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ अल्लाह दे कोलों डरदा है। अल्लाह अकबर कबीरा। मैनू एक गल याद आई, साढ़े ना गुजरां वाले दे अंदर एक हकीम साहब सन। चलो मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक दी गल सुनाना, उमर दी सुनाना, तुसीं कहोगे शेख साहब ये बड़े नेक लोग सन, अज भी बड़े बड़े नेक लोग ने। एक हकीम साहब बड़े अच्छे इंसान फौत हो गए, तो मैं ना एक दफ़ा उमरे ते जान लगा, तो मैं क्या हकीम साहब दसो मैं तुहाडे वास्ते अल्लाह कोलों किहड़ी दुआ करां? हालां उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी ना मरीज़ चैक करन दी फीस लई है, तो ना किसी को कोई दवाई देने पैसे लैने, बड़े नेक इंसान सन। तो मैनू कह लगे शेख साहब तवाफ अंदर मेरे लिए एक ही दुआ करे हो, कल क़यामत वाले दिन मेरा अल्लाह मैनू किसी मरीज़ के बारे पुछ ना करे। इत्थे हकीम भी डाकू बन गए, उची बोलो डॉक्टर भी डाकू बन गए। सिर्फ रिश्वत लैके वो जेड़ी ट्यूब या जेड़ी गोली 10 रुपए की है, तो शिफा भी जिहदे च अल्लाह ने ज्यादा रखी है ना, वो नहीं लिख के देगा। जिधरों एसी आया, जिधरों गड्डी आई है, जिधरों पैसा लगा, उन्हों की 300 की गोली लिख के देगा, तो अपनी कमीशन रखेगा। ये डॉक्टर नहीं, डाकू ने तो कायनात के बदतरीन लोग ने जेड़े अपने मनसब के नाल ना इंसाफी करते हैं। जिथों तक यूट्यूब के जरिए मेरा पैगाम जाए, जज का शुक्र है वे कुर्सी ते बह के इंसाफ करे, पुलिस अफसर का शुक्र है वे इंसाफ करे, तफ्तीशी का शुक्र है वे इंसाफ करे, मौलवी का शुक्र है वे मैंबर ते चढ़ के बोंगियां ना मारे, मैंबर ते चढ़ के इंडिया के गाने ना सुनाए, मैंबर ते चढ़ के जुगता ना सुनाए, मैंबर ते चढ़ के शिरक ना फैलाए, मैंबर ते चढ़ के बिदत ना फैलाए, मैंबर ते चढ़ के अल्लाह ते ओहदे रसूल की गल करे। अल्लाह की कसम इहदे नालों बड़ा शुक्रगुजार आलम हो ही कोई नहीं सकता। असी समझिया शुक्रगुजारी सिर्फ अलहमदुलिल्लाह का ना है। इधर वेखो मुँह भर के कह दियो भाजी की हाल है, शेख साहब की हाल है, अलहमदुलिल्लाह। जे तेरे को तन्हाई दे सजदे नहीं दे तेरी कोई अलहमदुलिल्लाह नहीं। जे तू वड्डियां दा हया नहीं ना कीता, बेइज्जत कीता ही ना वड्डियां नूं, बेटा तेरा कोई अलहमदुलिल्लाह नहीं। जेड़ी रब ने तेनू खास सलाहियत दी है, इस सलाहियत नूं लैके, इख्तियार नूं लैके अगर तू इंसाफ नहीं कीता, तू कल क़यामत वाले दिन नशुक्रियां दी सफ च उठाया जाएगा। इस से मेरे प्यारे भाईओ इधर देखो, जेड़ा भी कारोबार करते हो ना, तुहाडे च कोई करियाने का काम करता है, कोई डॉक्टरी का काम करता है, कोई सरकारी मुलाजम है, कोई दुध बेचता है, मिलावट ना करो, फ्रॉड ना करो, धोखा ना दियो, वक्त अंदर खयानत ना करो, रिश्वत की लानत तो बचो। तो ये नेकियां बंदे दी काम आउणियां। वरना शेख साहब मैं एक हदीस पढ़े हाँ नबी इस्लाम दी, नबी इस्लाम ने फिर इस तो बाद आखिरी गल सुनो फिर दुआ करा। नबी इस्लाम ने फरमाया जिस बंदे नूं अल्लाह ने 10 बंदियां ते इख्तियार दिता, उची बोलो किन्ने बंदियां ते? 10 बंदियां ते अला अशारा 10 बंदियां ते इख्तियार दिता, कल क़यामत वाले दिन इंज उहदे हत्थ अल्लाह ने पिछे बन्ने होने ने। फरमाया जे ते अदल इंसाफ करदा रहा होएगा, अल्लाह उहदे बंदे हथ खोल देवेगा ते जन्नत अता कर देवेगा। ते जे डंडी मारदा रहा होएगा, इन्हां बन्निया हत्थां दे नाल ही अल्लाह उल्टे मुँह इस बदबख्त नूं जहन्नम दा बालन बना देणगे। और बेटा ये जंगल दा कानून नहीं, इख्तियार दे नशे ने लोगों नूं अन्निया कर दिता है। आंदा DC मेरे हाथ च, SHO मेरे हाथ च, नंबरदार मेरे हाथ च, फलाना मेरे हाथ च। जे अगली हयाती दा सामान कीता, क्यों हजरत उमर वर्गे रोंदे रहे। एक तबा ताबी गुजरे ने शेख मुआज बिन नसर अत-तमीमी रहमतुल्लाह अलैह, ये जज सन ते सख्त बारिश होनी ना बसरे अंदर, तो फिर भी इन्होंने अदालत जाना तो लोगों ने कहना हजरत जी केड़ा किसी मुलजम ने आना है, केड़ा किसी ने कोते पहुँचना है। कह लगे तनख्वाह नहीं लेंदे, सरकारी मुलाजम नहीं, तनख्वाह लेने तो उत्थे जाना भी जरूरी है। जे दयानत तो कम लेंगा तो दुनिया ते भी नेक नामी हो, तो अगे की होएगा। जे अगली हयाती दा सामान कीता, बड़ा अपने ऊपर तो एहसान कीता, ओ बदानू नहीं नेको कारानू मिलनी, नबी पाक दे ताबेदारानू मिलनी।
मिलनी। उत्थे ऐशां ते खुशियां दा गुलशन खिलेगा। अमल नेक कीता ते जन्नत मिलेगा। ਉਹ ਬਦਬਖਤੀ ਜੱਜ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਵਤਾਂ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੀ ਲਾਹਨਤਾਂ, ਤੇ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ। ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਤਫਤੀਸ਼ੀ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੀ ਲਾਹਨਤਾਂ ਤੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ। ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਅੰਦਰ ਮਿਲਾਵਟ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਵੀ ਲਾਹਨਤਾਂ ਤੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਲਾਹਨਤਾਂ। ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਬਣ। जिस शोबे नाल तेरा ताल्लुक है उस शोबे दे नाल दयानतदारी नाल पेश आ। आखिरी गल सुन लो फिर इंशाअल्लाह दुआ करिए। फरमाया मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। शुक्रगुजार बनो, अल्लाह भाग ला देगा। बेटा इधर वेख, शुक्रगुजार बन, सजदे लम्मे कर। अल्हम्दुलिल्लाह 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 हमदन कसीरा। जेड़े तेरे मोहसन ने ना सिर सुट दिया कर। इधर वेख, सिर सुट के रखी, अल्लाह बड़ा भाग लाएगा। निमक हराम ते बदतमीज ते गुस्ताखां नूं अल्लाह भाग नहीं लांदा। वो बंदे शुक्रगुजार नहीं जे। फिर जड़ी सलाहियत मिले ना उहदे नाल इंसाफ करी। पंजवीं ते आखिरी गल सुन लो, ओ बंदा अल्लाह दा शुक्रगुजार जे जिहदे अल्लाह दिन फेर दवे ते जेड़े मातहत माड़े लोग ने उन्हां नूं दुदकारदा नहीं, उन्हां नूं वेख के मत्थे वट नहीं पाउंदा, बल्कि अपने तो माड़ियां नूं वेख के 2 मिनट खलो के कहंदा यार कदी मैं भी माड़ा सा, अज मेरे दिन फिर गए ने, पता नहीं ये चुल्हे चग बली है कि नहीं बली। और लोगों माड़ियां दी हकारत करनी छड़ दिओ, गरीबां दी हकारत करनी छड़ दिओ। अल्लाह दी कसम जिहड़ा किसी माड़ी बरादरी वाले नूं ताना देंदा है, किसी माड़े नूं इस वास्ते इज्जत नहीं देंदा ये माड़ा है, वो बंदा शुक्रगुजार नहीं जे, परले दर्जे का मुतकबर जे। जुमला पसंद आए तो फिर मुहब्बत नाल सुभान अल्लाह कहे। हो जेड़ा माड़े बंदे दी दिलों रिस्पैक्ट करदा है, अल्लाह फरमांदे ने मैं उन्होंने शुक्रगुजार बना के ते अपनी जन्नत दे 8 दरवाजे ही खोल देना वा। शुक्रगुजार इंसान होए जेड़ा माड़े दा भी हया करे। शेख मोहतरम मुआशरे दा बेड़ा गर्क हो गया। 4 इनू लफज की आ गए ने, अल्लाह ने दी बांह की फड़ लई है, मजाक उड़ांदा, दुदकारदा, औकात ही भुल गया। सिर्फ बुखारी का एक वाकया याद आया, सुन लो इख्तिसार ना, फिर दुआ करा। अल्लाह ताला ने 3 बंदियां नूं आजमाया। तुहानूं पता है ना, एक बंदा गंजा सी, एक बंदा अन्ना सी, ते एक बंदे दी फुलवैरी सी, यानी उहदे जिलत ते निशानात सन। फरिश्ता गया, रब ने घल्लिया ते जाके पुछया बंदे नूं पुछ जिहदी जिल्द खराब आ तैनूं की चाहिदा। उन्हें आख्या लौनुन हसनुन व शारुन हसनुन हसबा मा तज़क्कर। इस तरह के लफ्ज़ उन्हें बोले कि मैनूं सोहना रंग चाहिए, सोहनी जिल्द चाहिए है। अल्लाह दे हुक्म नाल फरिश्ते ने हथ फेरिया, जिल्द उहदी खूबसूरत चमकीली बन गई ते नाल माल डंगर भी उन्होंने दे दिता। फिर जिहड़ा गंजा सी उन्हें कहा भी तैनूं की चाहिए, उन्हें आख्या मैनूं वाल चाहिए ने, वाल मिल गया, माल डंगर भी मिल गया। नबीने ने पूछा तैनूं की चाहिए, अन्ने नूं की चाहिए, 2 अखां, अखां मिल गई, माल डंगर मिल गया। हुण गल सुनियो, अल्लाह दा करना आजमैश भी हो गई। यह आजमैश हुंदी रहिंदी हो, आजमैश हो गई। फरिश्ता टुर गया, जिहदी जिल्द खराब सी ना, अज उन्होंने बड़ा भाग लगे ने, उहदे कोल टुर गया तो फरिश्ते की जिल्द खराब सी इंसानी शक्ल अंदर। उन्हें आख्या यार मैं रस्ता भुल गया, तो पैसे पूहे भी मुक गए ने, तो वेना तू मेरी जिल्द की हालत है, मेरे ना थोड़ा जिहा तामन कर दे। वो कहने लगा जा जाके काम कर, मेरा लैन देन बड़ा है, हुकूकन कसीरा, लैन देन बड़ा है मेरा। उन्हें आख्या यार तेरा लैन देन बड़ा है, तो वह घड़ियाँ तो याद कर, कदी तेरी भी चमड़ी किसी काम की नहीं सी। उन्हें आख्या मैं जद्दी पुश्ती बड़ा खूबसूरत सा, किहो जिहियां गल्लां तू करना है। उन्हें आख्या जे झूठ बोलना है फिर तेनू अल्लाह उंज ही कर दे जिवें तू पहले सै। अल्लाह ने उन्होंने पहली हालत अंदर मुबतला कर दिता। गंजे कोल गया, उन्होंने यही कहा यार वेख ला मैं गंजा, रस्ता भुल गया, हालात माड़े आ गए ने, थोड़ा जिहा तामन कर दे। वह भी औकात भुल गया, रब ने वह भी बेड़ा गर्क कर दिता। छोटे क्याले दे बासियो आखिरी जुमला तो फिर मैं दुआ करना। नबीने कोल गया जिन्होंने अखां मिलियां सन, फरिश्ता अखां तो नबीना, तो कहन लगा यार मैं अखां तो नबीना, हालात माड़े आ गए ने, रस्ता भुल गया, कोई तामन कर दे। उन्हें आख्या यार जे तू अखां तो नबीना है तो कदी मैं भी अखां तो नबीना सा, कदी मैनू भी नसर नहीं सी आउंदा। अज मेरे अल्लाह ने मेरे दिन फेरे ने, आ मेरा माल डंगर है, जो मर्जी छड़ जा,
جو مرضی لے جا، جو دلی رکھ لے، جو مرضی چھڑ دے۔ اللہ پاک نے اس شکر گزار بندے جن نے اپنی اوقات یاد رکھی، انہیں مال ڈنگر تے صحت تے عزت اندر اللہ پاک نے کئی گنے اضافے کر دیتے نے۔ کدی اوقات نہیں بھلی دی بیٹا، وہ تیری تنخواہ 40,000 کی ہو گئی ہے، تو ہر بندے نو ددکارنا ہے، ابے نو بھی پی جانا ہے، ماں نو بھی بے عزت کرنا ہے، تینوں ہن جماعت دی کوئی پرواہ نہیں، مولوی دی کوئی پرواہ نہیں۔ شیخ صاحب کئی نو ٹکے نہیں کھلون دیندے، میں کی ویکھیا 4 چھلڑا کی آ گئی نے، نہ کاری دا حیا نہ مولوی دا حیا، ماں نو بے عزت، بہناں نو بے عزت، جنوں چاہندا ہے ذلیل کردا ہے۔ اور بیٹا دولت صدا نہیں، لعنتیو دولت جن نے تیرے کو ادب ہی کھولیا ہے، لعنتیو ٹکے جن نے تیری آنکھاں جو حیا ہی ختم کر دیتا ہے، لعنتیو دولت جن نے تینوں ماں باپ دا گستاخ بنا دیتا ہے۔ میں بڑے ہی اختصار دے نال شکر والا موضوع بڑے اختصار نال تواڈے سامنے بیان کیتا ہے کہ ساڈے دین دی بنیاد شکر تے کھڑی ہے۔ جے انسان شکر گزار ہے تے دیندار تے مسلمان ہے، تے جے او دی اندر شکر نہیں نا پھر او دی اندر کچھ نہیں۔ یاد رکھو شکر نعمتاں دا نگران ہے، شکر نعمتاں دا محافظ ہے۔ اگر کوئی بندہ کہے نا شیخ صاحب اج وظیفہ دس کے جاؤ کہ میری زندگی جو کدی نعمتاں نہ مکن، میرے تے کدی زوال نہ آئے، اللہ تعالیٰ فرماندے نے جیڑا بندہ شکر گزار بنیا رہندا ہے، زوال آنا تے دور دی گل ہے، اسی او دیاں نعمتاں اندر دن ب دن اضافہ ہی کردے چلے جانے ہیں، میں نعمتاں دا محافظ بن جاندا ہے۔ اور فرمایا جڑا بندہ نشکرا ہوئے اسی سارا کو جدا ویران کر کے رکھ دینے ہیں۔ کذالک نجزی من شکر، بندہ شکر گزار ہوئے نا، کو ماڑا وقت ہو دیتے آ جائے نا، اللہ فرماندے نے اسی پھر تو اپنیاں سختیاں بھی ٹال دینے ہیں۔ میرے پیارے بھائیو اس وقت معاشرے نو سب نالوں بڑی ضرورت ہے۔ ادھر ویکھو لوگاں ول للچائیاں نظراں نہ ویکھو، اللہ نے تانوں جس حال اندر رکھیا ہے اللہ پاک دا شکر ادا کرو۔ شکر گزار اللہ نو پسند نے، شکر گزارا نال اللہ پیار کردا ہے۔ 5 خوبیاں اپنے اندر پیدا کرو۔ نمبر 1 اچھی بولو، زبان نال کدی رب دا گلا کرنا۔ تانوں پتہ ہے نا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام دی اس بیوی نے گلا کیتا تے بابا ابراہیم نے آکھیا پتر واپس آوے تے انہوں کہنا ہے اپنی دہلیز نشکری بی بی دا گھر کدی نہیں جے وسیا، کدی برکت نہیں آئی۔ بلکہ شیخ صاحب نبی علیہ السلام نے فرمایا میں نا اطلاعت فی النار فرعیت اکثر اہلہا النساء، آقا فرماتے نے میں جہنم اندر جھانکیا تے میں ویکھیا جہنم چ عورتاں زیادہ نے۔ میں پوچھیا دی وجہ کی ہے؟ فرمایا وجہ ہے کہ اے عورتاں اپنے خامن دی نشکری کر دیاں رہیاں نے، نشکری دی وجہ تو جہنم اندر آ گئیاں نے۔ ساری زندگی وہ خرچ کردا رہے نا، نتیجہ ہی نکلدا ہے جدوں دی تیرے گھر آئیاں مینوں لبا کی ہے، مینوں تو دتا کی ہے، میرا تیرے تے احسان کی ہے، نشکری دی وجہ تو عورتاں جہنم رسید ہو گئیاں نے۔ سب نالوں پہلی گل اے کدی اپنی زبان تے گلا نہیں آن دینا، شکوہ نہیں آن دینا۔ الحمدللہ الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر کبیرہ، اگے کیے والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ رب اوزینی ان اشکر نعمتک اللاتی انعمت علی وعلی والدی۔ اور یہ جڑی دعا ہے نا الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین، ایک قیام دی حالت کھڑے ہو کے کئی گھنٹے پڑھ دے رہا کرو، زبان تے گلا شکوہ نہ آوے، الحمدللہ رہے۔ دوسری گل یاد رکھو بیٹا تنہائی دے سجدے بہتر کرو، جی میں رمضان اندر ماشاءاللہ ٹک کے سجدے کر دے رہے ہو نا، سجدیاں تے ورک کرو، اللہ پاک شکر گزار بنائے گا۔ تے تیسری گل وے اچھی بولو جڑے وڈے نے محسن نے انہاں نو بے عزت کرنا، نمک حرام بندہ شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ تے چوتھی گل ہے اللہ نے جیڑی اج کوئی صلاحیت دیتی ہے نا ادنا انصاف کرنا ہے، ظلم نہیں کرنا۔ رشوت خور بندہ اور اللہ دی دیتی ہوئی صلاحیت نہ زیادتی کرنے والا بندہ شکر گزار نہیں بن سکتا۔ اور اپنی اوقات نو ہمیشہ یاد رکھنا ہے، کوئی مارا مڑیڑا ہوئے او دا مذاق نہیں اڑانا، بلکہ دل دی خوشی دے نال او دی ضرورت نو پوریاں کر دینا ہے۔ اللہ پاک دے حضور میں دعا کرنا الہ العالمین اسی لکھاں نو نہیں کروڑاں نالوں چنگے ہیں۔ بیٹا ادھر ویکھ چھوٹے غزے دی حالت تواڈے سامنے میں، پرخشے اڑا دیتے گئے معصوم بچیاں دے، پرخشے اڑا دیتے گئے فلسطین اندر جوان معصوم بچیاں، گناہ ہی انہاں دا کوئی نہیں، لیکن ساڈے حکمران خاموش نے،
ساڈے بادشاہ خاموش نے، ساڈے وزیر اعظم خاموش نے، اور ساڈیاں نظراں دے سامنے ساری تباہی ہو گئی ہے۔ ویکھ لو کس کرب دے اندر، کس تکلیف دے اندر نے، اور تسی امن امان اندر ہو، اللہ دی رحمت اندر ہو۔ اس گل دا بھی شکر ادا کرو، اور انہاں واسطے دعا کرو، یا اللہ اہل غزہ دی مدد فرما، سارے بولو اللہ فلسطین دی مدد فرما، اسرائیلی یہودیاں دا اللہ بیڑا غرق فرما، تے جڑے کو مسلمان ایجنٹ اسرائیلیاں نہ ملے نے نا، اللہ انہاں نوں بھی عبرت دا نشان بنا دے۔ اللہ فلسطین دی فرشتیاں نہ مدد فرما دے، اسرائیلی یہودیاں تے اللہ کتے تے کیڑے مسلط فرما دے، اللہ پاک انہاں نوں تباہ و برباد فرما دے۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ دسو کادی زندگی ہے؟ اس گل دا اندیشہ ہوئے کہ اگلی گھڑی نہ بم ڈگ پوے، ساری مسجد ہی تباہ و برباد نہ ہو جائے، پتہ نہیں کنے گھر جانا ہے کنے نہیں جانا۔ این جی ہو رہا ہے، بچے سکولاں چ نے، بچے ہسپتالاں اندر نے، اچانک بم گردا ہے تے اللہ دا معاملہ اللہ دی سپرد ہو جاتا ہے، سارے مسلمان تماشبین بن کے بیٹھے نے۔ شیخ صاحب ایک چھوٹا جہا بچہ میں وہ عربی پہ سننا سا، اے تو تھوڑا جہا وڈا ہونا ہے، انہوں عربی اینکر عربی زبان چ پوچھتا ہے کہ بیٹا بڑے ہو کر کیا بنو گے؟ اچھی بولیوں نے سوال کی کیتا، بیٹے بڑا ہو کر؟ وہ کہنے لگا تینوں نہیں پتا فلسطینی بچیاں نوں وڈیاں ہون ہی نہیں دیندے، میں وڈیاں ہوواں گا تے کچھ بناں گا، پتہ نہیں کدوں بم ڈگنا تے کہانی مک جانی ہے۔ جوانو اپنیاں جوانیاں اپنے ماں باپ دے قدماں چ جھکا دیو، بیٹا اپنیاں جوانیاں اپنے وڈیاں دے سامنے جھکا دیو، عزت دین والے انسان بنو، ادب دین والے انسان بنو، شکر کرو اللہ دیاں نعمتاں دا۔ ہسپتالاں چ دنیا تواڈے سامنے، جیلاں چ دنیا تواڈے سامنے، اور ایسے ایسے بیمار لچار تواڈے سامنے کہ تسی تصور بھی نہیں کر سکدے۔ اب میں پیچھے بھی ایک دن بیان کیتا، شیخ صاحب میں جمعہ پڑھانا سے نکلیا، میری گڈی گراج اندر کھڑی ہوندی ہے، اور میں اپنے گھروں نکل کے گراج جا رہا سا، 12 بجے دا شیخ صاحب ٹائم سی، چھٹی ہوئی سی، تے ایک بچی نے نا پیچھے بستہ پایا سی، وہ لنگا کے ٹردی سی، وہ بچی 10 قدم ٹری ہے تے اللہ دی قسم ہے کو 7 واری ڈگی، میرا کلیجہ پھٹ گیا۔ 5-7 سال دی بچی ہوئے گی، میں کہا مالکہ تیریاں حکمتاں نے نا، اے بھی تے کسے دی تھی ہے نا، 10 قدم چلی ہے تے 7 واری ڈگی ہے۔ شکر کرو اللہ نے ساڑھے بچیاں نوں مزوریاں تکلیفاں تو بچایا، تے جڑے انہاں تکلیفاں اندر نے انہاں دا مذاق نہیں اڑائی دا، انہاں نوں حقارت دی نظر نہ نہیں دیکھی دا۔ میں مسجد دی انتظامیہ دا شکر گزار ہاں، اور آہد درس دا ذریعہ بننے والے میرے بڑے پیارے بھائی نصر اللہ حافظہ اللہ، انہاں دا بھی شکر گزار ہاں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دے حضور دعا ہے اگر کوئی میری زبان چو اچھی بات نکلی ہے، اللہ دی رحمت سی، اللہ تواڈے واسطے اور یوٹیوب تے سب واسطے اللہ تعالیٰ صدقہ جاریہ بنا دے، اللہ سانو اپنا شکر گزار بندہ بنا دے۔ جو کچھ لکھیا ہے وچ نصیب ساڈے، اوہی تو لینا اوہی میں لینا، میریاں تیریاں آکڑاں کس کارے، تم ہی ٹہ پینا تے میں بھی ٹہ پینا، سدا آیا تے بکلا مار ٹرنا، نہ کچھ تو لینا نہ کچھ میں لینا، جو گزرے گی سو جان اپنی تے اوہی تو سہنا اوہی میں سہنا، میرا تیرا مسافرہ کی جھگڑا، اچھی بولی نہ تو رہنا، جنازہ اٹھ جانا یار، کہتے اللہ نے شکریہ جو نہ سانو اٹھاوے، شکر گزار بن کے دنیا تو جاؤ، اکو یاری کلے رب والی، باقی یاریاں سب خواریاں نے، تے جنہ رب دیاں یاریاں چھڑ دیتیاں انہاں جتیاں بازیاں بھی ہاریاں نے۔ ساڑھے قاری صاحب دا ایکسیڈنٹ ہو گیا، میں انہیں تیمارداری ٹر گیا، انہاں دیاں نا لتاں ٹوٹ گئیاں سن، تے خیر انہاں دی خدمت کی تھی، ملاقات کی تھی، تے انہاں چیخ مار کے رو پائے۔ میں کہا قاری صاحب رون دی وجہ کی ہے؟ آدھنے شیخ صاحب پتہ نہیں ہو لتاں ٹھیک ہونیاں نے کہ نہیں ہونیاں، تے میں تے زندگی چ ایک واری بھی رج کے ریج دے نال ایک واری بھی نماز تہجد نہیں پڑھی، انہاں لتاں تے کھلو کے میں تے ایک واری بھی قیام نہیں صحیح کیتا، پتہ نہیں ہو لتاں ٹھیک ہونیاں نے کہ نہیں ہونیاں۔ یار جے تہانوں کچھ نہیں آਉਂدا تے قل ہو اللہ تے آوندی ہے نا، رات نوں سون لگے قیام جو 100 واری قل ہو اللہ ہی پڑھ دے رہا کرو، آیت الکرسی پڑھ دے رہا کرو، سیدے جو سبوحن قدوسن رب الملائکۃ والروح کو 100 واری پڑھ دے رہا کرو۔ اسی لوگاں دا حساب نہیں دینا، اسی اپنی نماز دا حساب دینا ہے، اپنی زندگی دا حساب دینا ہے۔ اللہ پاک جو سنیا سنایا عمل دی توفیق عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ شیخ صاحب نے دعا ادا کیا ہے، اولاد واسطے کیا ہے، کھبے سجے نہ ویکھیو، یہ بھی بہت بڑی نشکری ہے کہ بندہ چج نہ دعا بھی نہ کرے۔ ٹواں شواں چھڈو ہاں سارے ساتھی ماشاءاللہ شوق نہ دعا کرو،
اللہ ساڑی اس مسجد نو مرکز نو قیامت تک آباد فرما اللہ جنہ کو پتر نہیں اپنی رحمت نہ نیک پتر عطا فرما سارے ساتھی محبت نہ دعاواں کر لو اللہ اسلام نو غلبہ نصیب فرما الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الآخر فلیس بعدک شیء وانت الظاہر فلیس فوقک شیء وانت الباطن فلیس دونک شیء لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر وانت الوجوہ للحی القیوم یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث ایک میں دعا کرنا یہ قبول ہو جانی جے انشاءاللہ دھیان نہ آمین کیو اللہ سانو مرن تو پہلے بیت اللہ دا حج عطا کریں اللہ اسے سال حج عطا کریں اللہ سانو بیت اللہ دے حج کرن دی توفیق عطا فرمائیں اللہ سانو عمرے نصیب فرمائیں اللہ سانو زمزم نصیب فرمائیں عرفات دی حاضری نصیب فرمائیں منا دیاں راتاں نصیب فرمائیں اللہ انہاں جو جنہ دے ماں باپ فوت ہو گئے نے جنت چالا مقام عطا فرمائیں جنہ دے ماں باپ بیمار نے اللہ شفا عطا فرما اللہ جنہ دے تیاں پتر بیمار نے شفا عطا فرما محبت نہ آمین کوے آجی اللہ اللہ چنگے ہاں مندے ہاں آخر تیرے بندے ہاں اللہ ساری زندگی کسے بندے دا محتاج نہ کریں اللہ وڈے بول تو بچائیں اللہ تکبر والے بولاں تو بچائیں اللہ جے عزت دیتی زور دیتا ہی شان مقام دیتا ہی تھے آئزی انکساری نصیب فرمائیں اللہ لڑائی جھگڑے دی لعنت تو محفوظ فرمائیں صلح صفائی پیار محبت نہ اپنے ساہ پورے کرن دی توفیق عطا فرمائیں ماشاءاللہ مسجد ننے منے بچے ویکھ کے دل بڑا ہی خوش ہویا ہے اللہ انہاں بچیاں نو قرآن دا عالم بنا انہاں بچیاں نو قرآن دا حافظ بنا اللہ انہاں بچیاں نو ماں باپ دی اکھاں دا نور بنا اللہ جنہ کو تیاں نے نیک پتر عطا فرما حضرت نے نرینہ اولاد لی آکھے اللہ نیک بیٹے عطا فرما اللہ تیرے توحید پرست بندے ترس دے نہ ٹر جان اللہ اپنے توحید پرست بندیاں نو نیک پتر عطا فرما اللہ اپنے توحید پرست بندیاں نو بیت اللہ دیاں پھیریاں نصیب فرما اللہ اپنے توحید پرست بندیاں نو مسجد نبوی دیاں نمازاں نصیب فرما اللہ جو موضوع بیان کیتا ہے انہوں سمجھن دی توفیق عطا فرما اللہ گلے شکوے تو محفوظ فرما تنہائی دے سجدے نصیب فرما اللہ تعالیٰ اپنے محسنہ دی قدر کرن دی توفیق عطا فرما جڑے ماڑے ویلے کم آئے نے اللہ انہاں دیاں عزتاں کرن دی توفیق عطا فرما الہ العالمین کوئی رتبہ دویں اختیار دویں انصاف کرن دی توفیق عطا فرما اور اللہ ماڑیاں نہ اچھا سلوک کرن دی توفیق عطا فرما تکبر دی لعنت تو محفوظ فرما اسلام نو غلبہ نصیب فرما فلسطینیاں دی مدد فرما اسرائیلی یہودیاں دا بیڑا غرق فرما اللہ جنہ دیاں تیاں جوان نے عزت والے رشتے مہیا فرما اللہ جنہ کو بیٹے نہیں نیک بیٹے عطا فرما اللہ زندگی شان والی دے دے موت ایمان والی دے دے زندگی رحمت والی دے دے موت شہادت والی دے دے اللہ جدو موت آئے تھے وضو دی حالت موت نصیب فرمائیں وضو دی حالت موت نصیب فرمائیں اللہم اجعلنا لکا شکارا اللہم اجعلنا لکا شکارا رب اعنا علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتکا رب اعنا علی ذکرکا ربنا اعنا علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتکا اللہم انا نعوذ بکا من جہد البلاء و درق الشقاء و سوء القضاء و شماتت الاعداء اللہم انا نعوذ بکا من زوال نعمتکا و تحول عافیتکا و فجاءت نقمتکا و جمیع سخطکا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا و فی الاخرت حسنا و قنا عذاب النار اللہ جے دے دل دی جو نیک خواہش اللہ پوری کر دے کوئی ساڑی زبان چون شکری والا بول نکلے آتے اللہ معاف کریں کوئی شکری والا عمل ہویا تے معاف کریں شکر گزار بندیاں جو شامل کریں اللہم ادخلنا برحمتک فی عبادک الشاکرین اللہم ادخلنا بفضلک فی عبادک الشاکرین اللہم ادخلنا بفضلک فی عبادک الشاکرین ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم
وصلی اللہ علیہ وسلم.